بھٹ شاہ رپورٹ، رجب علی بزدار. انجمن غلامہ نے قلندر ویلفیئر پاکستان کی جانب سے بھٹ شاہ میں درود پاک محفل کا انعقاد کیا گیا. جماعت کے سربراہ سید غلام حیدر شاہ کاظمی قلندری کی سربراہی میں منعقدہ محفل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 1,11,12,00,000 درود اور 25 ختم القرآن پڑھے گئے اور حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی کے مزار پر حاضری دے کر پوری انسانیت کے لیے دعائیں بھی مانگی گئیں. تقریب کے دوران حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی کے 343 یوم ولادت کا کیک بھی کاٹا گیا. پیر آف بھٹ شاہ سید یاسر عباس شاہ، سید عبد الرحمان شاہ، ابراہیم علی پوٹو، نعمت اللہ مستوئی، ریاض آلمانی، عرس جتوئی، شیر خان پنہور، ندیم شیخ، فیضان شیخ، مہتاب شیخ اور دیگر نے بھی درود پاک کی محفل میں شرکت کی. سید غلام حیدر شاہ اور سید یاسر عباس شاہ لطیفی کو سندھ کی ثقافت اجرک اور ٹوپی کے تحفے پیش کیے گئے. سینکڑوں کی تعداد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقان نے محفل میں شرکت کی اور آخر میں لنگر نیاز بھی تقسیم کیا گیا.